आइन, कानून और जमहूरी इक़दार की पासदारी करूंगा। अपने फ़राइज़ और जिम्मेदारियां बेहतरीन अंदाज में अंजाम दूंगा। रजब तैयब एर्दोगान ने तीसरी बार तुर्की के सदर के ओहदे का हल्फ उठा लिया। हल्फ बर्दारी की पुरवकार तकरीब अंकारा में पार्लियामेंट हाउस में हुई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ समेत 78 मुल्कों के सरबराहान और नुमाइंदों की तकरीब हल्फ बर्दारी में शिरकत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से लेमेक होल्डिंग बोर्ड की चेयरपर्सन एब्रो अज़दमीर की अंकारा में मुलाकात। एब्रो अज़दमीर ने मुनफरिद मंसूबे ग्लोबल इंजीनियरिंग गर्ल्स की तफसीलात से वज़ीर आज़म को आगाह किया। ये मंसूबा पाकिस्तानी ख़वातीन को साइंस और टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और रियाजी के शोबों में कैरियर बनाने में मुआवनत फराहम करेगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से फॉरेन इकनॉमिक बोर्ड ऑफ तुर्की के चेयरमैन पाक यात्रम और सदर डेकनेल ओलपाक की अंकारा में मुलाकात। पाकिस्तान में काबिल तजदीद तवानाई और तामीराती शोबे में सरमायाकारी पर गुफ्तगू। नील ओलपाक ने वज़ीर आज़म को तुर्क कंपनीज की पाकिस्तान में सरमायाकारी में गहरी दिलचस्पी के हवाले से आगाह किया। सियासी अदम इस्तेहकाम से मईशत कमजोर हुई, जिसका बराह रास्त असर कारोबार और अवाम पर पड़ा। IMF प्रोग्राम में ताख़ीर के असरात हो सकते हैं। हुकूमत ताजिर बरादरी के मसाइल से आगाह है। कोशिश है कि कारोबारी तबकों को ज्यादा से ज्यादा सहूलियात फराहम करें। मुल्की मसाइल के हल के लिए मिलकर काम करना होगा। वज़ीर खजाना इसहाक डार की वफूद से गुफ्तगू। कोई भी शख्स या इदारा आइन से बालातर नहीं। तमाम इदारों को आइनी हुदूद में रहकर काम करना चाहिए। एक सियासी धड़ा रियासत और इदारों को कमजोर करने में मसरूफ है। कानून साजी पार्लिमान का इस्तेहकाक है। जो कवानीन बनाए हैं इनसे अदलिया मजीद मजबूत होगी। मुआविन खुसूसी इरफान कादरी की लाहौर में न्यूज कॉन्फ्रेंस। मुल्की तनसीबात जलाना सियासत नहीं, दहशतगर्दी है। इंतशार फैलाने वालों के साथ मुज़ाकरात नहीं होते। मुस्लिम लीग नून ने सियासी मुखालिफिन के अंधे इंतकाम का सामना किया। एक शख्स की मोहब्बत में आइन को रीराइट करने की कोशिश की गई। ये मकाफात अमल है जो इनके सामने आ रहा है। रहनुमा मुस्लिम लीग नून हमजा शहबाज शरीफ की मीडिया से बातचीत। मुल्क में जमहूरियत मजबूत हो रही है। जारहाना और पुरतशद्दुद सियासी पॉलिसीज के बायस सियासी रहनुमा PTI छोड़ रहे हैं। इनमें से कई हमसे राब्ते में हैं। इंतखाबात में नून लीग से सीट एडजस्टमेंट की जाएगी और इस सिलसिले में कमेटी तश्कील दी गई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के सदर मखदूम अहमद महमूद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। भारतीय रियासत उड़ीसा में मुसाफिर ट्रेन और मालबरदार गाड़ी के दरमियान तसादम, हलाक होने वालों की तादाद 300 से तजावुज कर गई। 900 अफराद जख्मी, 100 से ज़ायद ट्रेनों की आमदोरफ्त मुतासर। इमदादी सरगर्मियां जारी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का अफसोसनाक हादसे में हलाकतों पर इजहार अफसोस। जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ। साइकिल चलाइए और सेहतमंद रहिए। आज दुनिया भर में बाईसाइकिल का दिन मनाया जा रहा है। दिन मनाने का मकसद साइकिल चलाने के इंसानी जिस्म के लिए फवायद और ज़ियाबतीस जैसी बीमारियों की रोकथाम में साइकिलिंग की अहमियत को उजागर करना है। साइकिलिंग से हवा और शोर की आलूदगी कम करने में भी मदद मिलती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ शो एट 6 के साथ मैं हूँ रिजवान अली अहमद और मैं हूँ मुकद्दस इफ्तिखार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। प्रोग्राम का आगाज करते हुए आपको बताएं कि तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने अपने ओहदे का हलफ उठा लिया है। हलफ बर्दारी की तकरीब अंकारा में तुर्की के पार्लियामेंट में हुई है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सदर रजब तैयब एर्दोगान की खुसूसी दावत पर हल्फ बर्दारी की तकरीब में शिरकत की। दुनिया भर से 78 मुल्कों के हुक्काम और आलमी तंजीमों के नुमाइंदे भी हल्फ बर्दारी की तकरीब में मौजूद थे। सदर रजब तैयब एर्दोगान ने मुसलसल तीसरी बार 5 साल के लिए सदर के ओहदे का हल्फ उठाया है। सदर रजब तैयब एर्दोगान का ताल्लुक जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी से है। वो इससे कबल 2014 और फिर 2018 में तुर्की के सदर मुंतखब हुए थे।
اس سے قبل صدر رجب طیب ایردوان حلف اٹھانے کے لیے ترکی کی پارلیمنٹ میں پہنچے تو مسلح افواج کے دستے نے نو منتخب صدر کو سلامی دی۔ ترکی میں ہونے والے صدارتی انتخابات کے دوسرے مرحلے میں رجب طیب ایردوان نے 52.18% ووٹ حاصل کر کے اپنے حریف کمال کلیچ دار اوغلو کو شکست دی۔ ترکی کی 600 رکنی پارلیمان میں بھی صدر ایردوان کی جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی کو واضح اکثریت حاصل ہے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف سے لمک ہولڈنگ بورڈ کی چیئرپرسن ایبروز میر نے انقرہ میں ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں تعمیرات، انفراسٹرکچر اور توانائی کے شعبوں میں دستیاب مواقع سے استفادہ کرنے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے ملاقات کی تفصیلات اپنے ٹویٹ میں شیئر کی۔ وزیر اعظم سے ہونے والی ملاقات میں ایبروز میر نے کہا کہ وہ جلد وفود کے ساتھ پاکستان کا دورہ کریں گے تاکہ وہ متعلقہ سٹیک ہولڈر سے براہ راست بات چیت اور پاکستان اور ترکی کے درمیان تجارت اور سرمایہ کاری کو بڑھانے میں تعاون کے لیے مشترکہ منصوبوں کو حتمی شکل دے سکیں۔ ایبروز میر نے منفرد نوعیت کے حامل منصوبے گلوبل انجینئرنگ گرلز کی تفصیلات سے بھی وزیر اعظم کو آگاہ کیا۔ یہ منصوبہ انجینئرنگ کے شعبے سے منسلک خواتین کو تعلیم، رہنمائی اور کیریئر کے مواقع فراہم کرنے کے لیے ایک بین الاقوامی پلیٹ فارم ہے۔ ملاقات میں اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ پاکستان میں یہ اقدام بچیوں کی تعلیم کی حوصلہ افزائی کرے گا اور خواتین کو سائنس اور ٹیکنالوجی، انجینئرنگ اور ریاضی کے شعبوں میں تجربہ حاصل کرنے اور کیریئر بنانے میں معاون ثابت ہوگا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے چیئرمین پاک یاترم اور ترکی کے فارن اکنامک ریلیشنز بورڈ کے صدر نیل اولپاک نے انقرہ میں ملاقات کی۔ ملاقات میں پاکستان میں قابل تجدید توانائی اور تعمیراتی شعبے میں سرمایہ کاری پر گفتگو ہوئی۔ نیل اولپاک نے وزیر اعظم کو ترک کمپنیز کی پاکستان میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی کے بارے میں آگاہ کیا، جس کا وزیر اعظم نے خیر مقدم کیا۔ ملاقات میں وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب، معاون خصوصی طارق فاطمی اور پاکستان کے ترکی میں سفیر ڈاکٹر یوسف جنید بھی شریک تھے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے چیئرمین دولسار انجینئرنگ عرفان آکر نے بھی انقرہ میں ملاقات کی۔ ملاقات میں پاکستان میں دولسار انجینئرنگ کے جاری توانائی اور تعمیراتی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عرفان آکر نے پاکستان میں توانائی اور تعمیراتی شعبے میں سرمایہ کاری بڑھانے میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے دولسار انجینئرنگ کی پاکستان میں سرمایہ کاری بڑھانے میں دلچسپی کا خیر مقدم کیا اور حکومت کی طرف سے اس حوالے سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ ملاقات میں وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب، معاون خصوصی طارق فاطمی اور پاکستان کے ترکی میں سفیر ڈاکٹر یوسف جنید نے بھی شرکت کی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے انادولو گروپ کے وفد نے انقرہ میں ملاقات کی۔ وفد میں کوکا کولا کے سی ای او کریم یاہی، عطیلا پرلیکا یا چیف اسٹریٹجی آفیسر اور دیگر اعلیٰ عہدیداران بھی شامل تھے۔ وزیر اعظم نے انادولو گروپ کی پاکستان میں سرمایہ کاری اور اس کی وجہ سے ملک میں روزگار کی فراہمی پر پذیرائی کی۔ وزیر اعظم نے انادولو گروپ کو پاکستان میں سرمایہ کاری مزید بڑھانے کی دعوت بھی دی۔ ملاقات میں وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب، معاون خصوصی طارق فاطمی اور پاکستان کے ترکی میں سفیر ڈاکٹر یوسف جنید شریک تھے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی مصروفیات کے حوالے سے آپ کو آگاہ کریں، سنان آگ زورلو گروپ کے وفد نے بھی وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں زورلو گروپ کے پاکستان میں ونڈ پاور اور شمسی توانائی کے منصوبوں کے حوالے سے گفتگو ہوئی۔ ملاقات میں وزیر اعظم کو زورلو گروپ کی پاکستان میں الیکٹرانکس، توانائی اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کے بارے میں آگاہ کیا گیا، جس کا وزیر اعظم نے خیر مقدم کیا۔ ملاقات میں وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب، معاون خصوصی طارق فاطمی اور پاکستان کے ترکی میں سفیر ڈاکٹر یوسف جنید بھی شریک تھے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے البیراک گروپ کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین احمد البیراک نے بھی ملاقات کی۔ ملاقات میں وزیر اعظم نے البیراک گروپ کے پاکستان میں منصوبوں کو سراہا۔ البیراک گروپ نے پاکستان میں کم لاگت رہائشی منصوبوں، سالڈ ویسٹ مینجمنٹ، فضلے سے بجلی بنانے اور ٹریکٹر کی صنعت میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی سے آگاہ کیا، جس کا وزیر اعظم نے خیر مقدم کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ترک کانٹریکٹرز ایسوسی ایشن کے وفد نے بھی ملاقات کی۔ وفد میں کمپنی کے صدر ایردال ایرن اور سیکریٹری جنرل حسن یالسین شامل تھے۔ ملاقات میں پاکستان کے تعمیراتی شعبے میں موجود بیرونی سرمایہ کاری کے وسیع مواقع پر تبادلہ خیال ہوا۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب، معاون خصوصی طارق فاطمی اور ترکی میں پاکستان کے سفیر ڈاکٹر یوسف جنید بھی اس موقع پر موجود تھے۔
آج بائیسیکلنگ کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد ذیابیطس جیسی بیماریوں کی روک تھام میں سائیکلنگ کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے، جبکہ ہوا اور شور کی آلودگی کو کم کرنے میں بھی سائیکلنگ مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے سمیع اللہ سے۔ سمیع اللہ، بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، آج ورلڈ سائیکلنگ ڈے منایا جا رہا ہے اور اسی ورلڈ سائیکلنگ ڈے کی وجہ منانے کی وجہ سے آج ڈی چوک سے ایک ریلی نکالی گئی ہے۔ یہ ترکمانستان ایمبیسی کی جانب سے ڈی چوک سے ایک بائی سائیکل ریلی نکالی گئی، جو کہ جس میں مختلف اسٹوڈنٹس، بچے، ایمبیسڈرز نے شرکت کی، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں انہوں نے شرکت کی، اور یہ سائیکل وہاں سے چلا کے ڈی چوک سے اب سرینا ہوٹل کے سامنے تک پہنچ گئے ہیں۔ یہاں پر آ کر یہ بائی سائیکل ریلی جو ہے وہ اختتام پذیر کرے گی۔ تو آئیڈیا بیہائنڈ از دیٹ از کہ آج ورلڈ بائی سائیکل ڈے منایا جا رہا ہے، اور اس کا بیسیکلی مقصد یہی ہے کہ ہم لوگ بائی سائیکل کو زیادہ سے زیادہ استعمال کریں اور سائیکلنگ کی طرف لے کر آئیں اپنی یوتھ کو، لوگوں کو، تاکہ ایک انوائرمنٹ کے لیے بھی یہ بہت بیسٹ ہے، اور اس کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو سا ہے وہ پیٹرول کے حوالے سے بھی بہت بیسٹ ہے۔ اسی وجہ سے آج یہاں پر یہ بائی سائیکل ڈے کے حوالے سے ریلی نکالی گئی۔ 5 بجے سے یہ ٹائم تھا، اور 5 بجے سے یہاں پر لوگوں جو سے تھے وہ اکٹھا ہونا شروع ہو گئے تھے، اور تقریباً 6 بجے یہ بائی سائیکل ریلی ڈی چوک سے سٹارٹ ہوئی، اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ سیکیورٹی کی ایک اچھی یہاں پر سیکیورٹی کے اہلکار بھی موجود تھے، اور میڈیا کی ایک بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے، ایمبیسیڈرز ہیں۔ جی سمیع اللہ، ترکمانستان کے سفارت خانے کی جانب سے یہ کوشش کی گئی ہے، اور یقینی طور پر صحت کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ انتہائی شاندار کاوش ہے۔ بائی سائیکل چلانا ہو یا پھر اپنے جسم کو ایکٹیو رکھنے کے لیے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کتنا اہم ہے۔ اسلام آباد میں موسم بھی خوشگوار ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ویکنڈ بھی ہے، سیٹرڈے بھی ہے، تو سائیکلنگ ڈے کے حوالے سے جوش و خروش کیسا پایا گیا ہے اس میں شرکاء کا؟ جی بالکل، شرکاء بچے بہت خوش تھے، اپنے پیرنٹس کے ساتھ یہاں پر آئے ہوئے تھے، اور موسم یہاں پر بہت اچھا ہے، اس ٹائم ٹھنڈا موسم ہے اسلام آباد کا۔ بچے بڑے خوشی سے یہاں پر آئے ہیں، وہ سائیکلنگ چلاتے ہوئے، اور سب سے آگے تھے بچے، تو یہ بہت اچھا دیکھنے کو ملا، اور لوگوں کی ایک بڑی تعداد یہاں پر موجود تھی۔ جی سمیع اللہ، ہمیں اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر خزانہ محمد اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ حکومت پائیدار ترقی کے حصول کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ ملکی معیشت کو مشکل سے نکالنے کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا یہ بتائیں گے تفصیل کے ساتھ راہیل انصار۔ اسلام آباد میں کراچی چیمبر آف کامرس کے وفد سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خزانہ محمد اسحاق ڈار نے کہا کہ IMF پروگرام میں تاخیر کے اثرات ہو سکتے ہیں، مگر اس مشکل وقت میں ہمیں گھبرانے کی بجائے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں سیاسی عدم استحکام سے معیشت کمزور ہوئی، جس کا براہ راست اثر کاروبار اور عوام پر پڑا۔ کچھ لوگوں کو شوق ہے کہ وہ ڈیٹس دیتے رہتے ہیں، پچھلے میں 1 سال سے دیکھ رہا ہوں کہ فلاں مہینے میں ڈیفالٹ ہو جائے گا، ان کو شرم آنی چاہیے۔ یعنی یو شوڈ بی ویل وشڈ ٹو یور کنٹری اینڈ یو شوڈ بی لائل ٹو یور سوئل۔ پاکستان از ٹریلینز آف ڈالرز آف ایسٹس، اگر ہماری 100 بلین کے ایکسٹرنل ڈیٹ ہے تو ہمارے پاس ایسٹس بھی ہیں۔ پوری ہماری کوشش ہے کہ ہم اس سے نکلیں، اینڈ وی ول بی کمنگ اپ ود نیو آئیڈیاز انشاءاللہ ان دی ویکس ٹو کم۔ بجٹ بھی ہوگا، بجٹ کے بعد بھی کچھ کام ہوں گے پاکستان کے لانگ ٹرم بہتری کے لیے۔ پاکستان بزنس کونسل اور اوورسیز انویسٹرز چیمبر آف کامرس کے وفد سے باتیں کرتے ہوئے وزیر خزانہ نے کہا کہ معاشی مشکلات کے باوجود IMF کے تمام مطالبات پورے کیے۔ There are sovereign commitments of Pakistan. کس گورنمنٹ نے بنائی تھی immaterial۔ 2019 میں جو کمٹمنٹس ہیں بنی ہوئی اور کمٹ کی ہوئی، اس کو ہم نے we have done it almost delivered all those at a huge political cost to the existing government and obviously as a consequent pain to the general public وہ ہم نے کیے ہیں۔ So right now we are in the consolidation phase، تو ہم نے اس میں مل کے انشاءاللہ we'll try to just sail it through together۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خزانہ نے کہا کہ سابقہ حکومت کی نااہلی سے ہونے والی تباہی کو ہم نے روکا، ہم سب دوبارہ محنت کر کے ملک کو دنیا کی 24ویں معیشت بنائیں گے۔ ہماری جو اسٹاک مارکیٹ کی کیپٹلائزیشن ویلیو تھی
क्रॉस $100 बिलियन। आज भी हमारा पब्लिक डेट इज क्लोज टू $100 बिलियन, लेकिन उस वक्त $70 बिलियन था। तो ये हमारी बदकिस्मती है कि हम किधर जा रहे थे, 24वीं मईशत बन गए और 20 G20 में प्रेडिक्शन हो गई। प्राइस वाटर कूपर्स की रिपोर्ट आज भी मौजूद है, लेकिन एज ए नेशन आई थिंक वी अंडरवेंट ए ह्यूज लॉस। वे फॉरवर्ड कि हमने इसको फाइट करना है एज ए गवर्नमेंट। वज़ीर खजाना का कहना था कि हुकूमत ताजर बरादरी के मसाइल से आगाह है, कोशिश होगी कि कारोबारी तबकों को ज्यादा से ज्यादा सहूलियत फराहम कर सकें। राहील अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए एहतसाब इरफान कादर ने कहा है कि सब आईनी इदारों को अपनी हदूद में रहते हुए काम करना चाहिए। हम सब आइन के ताबे हैं, आइन हमारे ताबे नहीं। उन्होंने कहा कि जो कवानीन बनाए हैं इससे अदलिया मजीद मजबूत होगी। इसी हवाले से मजीद तफसील मौज़मुद्दीन की रिपोर्ट में जानिए। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी इरफान कादिर ने कहा कि रियासत से वफादारी और आइन की पासदारी हर शहरी पर फ़र्ज है। उन्होंने कहा कि कानून का मेयार सबके लिए बराबर होना चाहिए। कुछ लोग रियासती इदारों में मुदाखलत करते नजर आ रहे हैं और उनके रवैये से महसूस होता है कि वो किसी एक सियासी धड़े के लिए नरम गोशा रखते हैं और ये सियासी धड़ा पाक फौज के खिलाफ हर्जा सराई कर रहा है। आज हमें अफसोस से कहना पड़ता है कि चंद मखसूस लोग जिनके बारे में कि हम ख्याल का लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है और वो इस वक्त रियासत को और रियासती इदारों में एक इस किस्म का एक पैटर्न उनके फैसला जात में नज़र आ रहा है और इस तरतीब से वो रियासती इदारों में मदाखलत करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इरफान कादिर ने कहा कि कानून साजी का अदलिया से क्या ताल्लुक है, ये पार्लिमान का इस्तेहकाक है। उन्होंने कहा कि हम अदलिया के साथ खड़े हैं और अदलिया की मजबूती पर यकीन रखते हैं। उन्होंने कहा कि ये वक्त एक होकर मुल्क के बारे में सोचने का है। और मैं फिर आपको बता दूं कि हरगिज़ इसको इस तरफ मत लेके जाएं कि हम अपनी अदलिया को कमज़ोर करना चाहते हैं, हम अपनी अदलिया को अंडरमाइन करना चाहते हैं। मैं आपको साफ तौर पे बता देना चाहता हूँ कि हम अदलिया के साथ खड़े हैं। हम सिर्फ उस मखसूस हम ख्याल ग्रुप के साथ नहीं हैं जो कि खुद अदलिया के साथ नहीं है। इरफान कादिर ने कहा कि अगर मखसूस सियासी धड़े ने इंतशार ना फैलाया तो इलेक्शन वक्त पर होंगे। उन्होंने कहा कि इदारे मजबूत होंगे तो पाकिस्तान मजबूत होगा। मौज़मुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज शरीफ ने कहा है कि जिन्ना हाउस समेत मुल्की तंसीबात जलाना सियासत नहीं दहशतगर्दी है। लाहौर में वफाकी वजीर सरदार अयाज सादिक से उनके भाई की वफात पर इज़हार ताज़ियत के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसे शर्पसद अनासर को कैफरे किरदार तक पहुँचना चाहिए। उन्होंने कहा कि हमने अंधे इंतकाम और झूठे केसेस का सामना किया। पिछले 3-4 साल जो झूठ और इंतशार का दौर रहा है उसमें मुल्क को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा है। जब अपोजिशन लीडर जो है उन्होंने कहा कि आइए मिसाके मईशत करें तो चोर डाकू के नारे लगाए गए और अल्लाह के फजल करम से बाइज्जत बरी हुए शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब सुरखरू हुए। आज मुझे ये बताएं कि 19 मिलियन पाउंड्स 60 अरब रुपया पाकिस्तानी कौम का गबन किया, उसका हिसाब देने की बारी आई है तो अपना जो है वो झूठ का चूरन बेचने की कोशिश की जा रही है। इससे पहले हमजा शहबाज ने सरदार अयाज सादिक से उनके बड़े भाई के इंतकाल पर गहरे दुख का इजहार किया। उन्होंने मरहूम की रूह के इज़हार सवाब के लिए फातिहा ख़्वानी भी की। नाज़रीन, मईशत की बहाली के लिए हुकूमत की जानिब से पायदार तरक्की के हुसूल के लिए इक़दाम जारी हैं। मुल्की मईशत को मुश्किल से निकालने के लिए हम सबको मिलकर काम करना है, ये कहना है वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का। इस हवाले से अपने रिपोर्ट भी शामिल की थी अपने प्रोग्राम में। मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब माहिर मईशत हैं, आपने हमें ज्वाइन किया है। मिर्ज़ा साहब बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया आपका। सर, अच्छी खबरें हैं पाकिस्तान, रूस, ईरान, अफगानिस्तान बार्टर ट्रेड के हवाले से, फिर हम ऑयल के हवाले से भी, हमारी जो स्टैटिक स्टोरेज है उसके हवाले से भी फैसले किए जा रहे हैं। ईसीसी का इजलास भी होगा मंडे को। बिजनेस के हवाले से, कारोबार के हवाले से, मईशत के हवाले से कितनी पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं? देखिए, ये जो बार्टर एग्रीमेंट है जिसको कहते हैं लेन और देन की तिजारत, ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। इंडिया ने इससे बड़ा फायदा उठाया है। जब ईरान के साथ सैंक्शन थी तो इंडिया ने इस बार्टर ट्रेड एग्रीमेंट के तहत
पूरे चावल हमारे हिस्से के भी एक्सपोर्ट किए बासमती, और वहां से पेट्रोलियम मसनूआत लेके क्रूड ऑयल लेके रिफाइन करके और एक्सपोर्ट किया है। और इंडिया की जो इन दिनों में एक्सपोर्ट बढ़ी है उसमें बहुत बड़ा हिस्सा है वो पेट्रोलियम मसनूआत के एक्सपोर्ट का जो उन्होंने बनाई है। तो पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ रशिया के साथ, ईरान के साथ और अफगानिस्तान के साथ बार्टर ट्रेड का बहुत बड़ा पोटेंशियल है, और हमारा ये डॉलर की ऊपर जो बोझ आ रहा था वो हट जाएगा। आप अशिया को लेन देन करके तिजारत कर सकेंगे। स्मगलिंग की जो नुकसानात थे वो आप बार्टर ट्रेड एग्रीमेंट क्योंकि अब अनाउंस हो गया है तो उसके थ्रू होगा, और हुकूमत को टैक्सेस और ड्यूटीज के मद में फायदा पहुंचेगा। दूसरी चीज ये है कि वजीर खजाना साहब बिजनेस कम्युनिटी से मिल रहे हैं, और आज भी हम पूरे दिन मीटिंग में रहे ट्रैवल एसोसिएशन के साथ, डेनिम मैन्युफैक्चरर के साथ, फार्मास्यूटिकल, और उनके मसाइल इस्लामाबाद लेके जा रहे हैं। हालांकि इस बार बजट बनाना बहुत मुश्किल है क्योंकि IMF का कुछ दबाव है, IMF के कुछ मुतालबात हैं, वो उनको भी सामने रखना है, लेकिन फिर भी हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है कि बिजनेस कम्युनिटी को बिलखुसूस एक्सपोर्ट सेक्टर को रिलीफ दे। और उस सिलसिले में आपने ये देखा है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें भी कम हुई हैं, पेट्रोल की कीमत में कमी की गई है, डीजल की कीमत में कमी की गई है, और अगर मई के महीने में आप टोटल लगाएं तो ये बड़ी खातिर ख्वाह 20-30 रुपए की कमी है, जो इन हालात में बहुत ही एक गरीब के लिए आंसू पोंछने के बराबर है। लेकिन यहाँ पे मैं एक बात कहूँगा, मैंने ये देखा है कि ये कीमतें पेट्रोलियम प्रोडक्ट की, डीजल की, पेट्रोल की कम होने के बावजूद ट्रांसपोर्टर ने अपने किराए कम नहीं किए हैं। ट्रांसपोर्टर जब बढ़ता है तो सुबह कीमतें बढ़ा देता है। अब इतनी बड़ी 2 बार कीमतें हुकूमत ने कम की हैं ताकि गरीब आदमी को रिलीफ मिल सके, तो वो इसकी कीमतें कम नहीं कर रहे। मेरी यहाँ दरख्वास्त है एडमिनिस्ट्रेशन से, जो इंतजामिया है, DC का ऑफिस वगैरह, जो प्राइस कंट्रोल कमेटीज वगैरह हैं, कि खुदारा ये ट्रांसपोर्टर को, ये टैक्सी, रिक्शा, ये वैन को आप इस कानून के मुताबिक कि कीमतें कम हुई हैं इतने % वो किरायों में कमी करें, जिससे अफराते दर में कमी होगी, महंगाई में कमी आएगी, और कुछ आंसू गरीबों के पूछेंगे। जी बिल्कुल सर, महंगाई में कमी आएगी। आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि बजट आने वाला है, गुज़श्ता 1 साल में हमने सैलाब और सियासी अदम इस्तेहकाम जैसे बहुत सारे जो चैलेंजेस हैं उनका सामना हमने किया है, तो क्या हुकूमत के लिए मुश्किल माशी हालात में ये बजट एक चैलेंज नहीं है? ये बहुत बड़ा चैलेंज है, और मैं समझता हूँ कि एक तरफ हम पूरी कोशिश में हैं कि IMF के साथ मुआहदे की बहाली हो जाए, तो वो एक अनसर्टेनिटी बहुत बड़ी ख़त्म कर देगा। दूसरी, हम ये भी चाहते हैं कि बिजनेस कम्युनिटी इस बजट को बड़ी उम्मीदों से देख रही है, क्योंकि हमारी प्रोडक्शन कॉस्ट भी बढ़ी है, फाइनेंशियल कॉस्ट 24% हो गई है, बिजली की कीमतें, गैस की कीमतें बढ़ी हैं, पेट्रोलियम डेवलपमेंट भी बढ़ा है। तो ये सब चीज़ों के बाद हम ये चाहते हैं कि इस बजट में 3 चीज़ें कम से कम हुकूमत हमको ज़रूर दे। और ये आज इतनी सारी एसोसिएशनों से जो हमारी मीटिंग थी उनका लबाब है। पहली चीज़ तो ये है कि हमारे सेल टैक्स रिफंड नहीं हो रहा है। वो हम चाहते हैं कि इस बजट में जो 72 घंटे का एक फास्टर का मैकेनिज्म था उसके मुताबिक कम से कम उनके जिनके RPO इशू हो गए रिफंड करें। फिर हमारा अपने DLT के अप्रूव क्लेम्स हैं जो स्टेट बैंक में पड़े हैं वो 2 साल से नहीं मिले। बिजनेस कम्युनिटी रिक्वेस्ट करती है हुकूमत से, जो बिजनेस फ्रेंडली है, कि वो DLT के 20 बिलियन के जो क्लेम है 2 साल से उसको रिलीज करें। और फिर साथ ही साथ हम खुशाइंद बात है कि बार्टर एग्रीमेंट साइन हुआ है, लेकिन इस बार्टर पे अमल दरामद के लिए जो अशिया ली गई हैं उसमें पेट्रोलियम की मसनूआत भी हैं, LPG भी है, टेक्सटाइल भी है, चावल भी है, खाने पीने की अशिया भी हैं, और प्लास्टिक है जो ईरान से मंगाया जा सकता है, और ऐसी चीजें हैं मिर्जा साहब जो पाकिस्तान इंपोर्ट कर सकता है,
اور پاکستان بدلے میں جو پاکستان کو ضرورت ہے جن اشیاء کی وہ پاکستان امپورٹ کر سکتا ہے اشیاء کی، تو یہ تو ہو گیا۔ اب مہنگائی کی تھوڑی سی آپ نے بات کی تھی اب اپنے پہلے خیالات میں، اور جو مڈل مین ہے، اب دیکھیے حکومت نے اگر پیٹرول کی پرائسز کم کیے ہیں، دوسری جانب ہم کوکنگ آئل کی قیمتیں دیکھتے ہیں، یوٹیلیٹی سٹورز پر مختلف اشیاء ہیں، LPG کی قیمتیں بھی کم ہوئی ہیں جون کے آغاز میں، تو یہ افیکٹ اب صرف ذمہ داری اگر حکومت کے اوپر ڈال دی جائے تو یہ بھی ناانصافی ہوگی۔ ایسا کام، اور بہت سارے لوگ ہیں جو ناجائز منافع خوری بھی کرتے ہیں، ان کا سدباب کیسے ممکن ہے اور بزنس کمیونٹی اس میں کیسے اپنا کردار ادا کر سکتی ہے؟ دیکھیں یہ بہت اچھا سوال ہے۔ اس وقت پوری دنیا میں کموڈیٹی کی پرائسز کم ہوئی ہیں، خوردنی تیل کی قیمتیں بھی کم ہوئی ہیں، دالوں کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، فرٹیلائزر کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اللہ کا بہت بہت کرم ہے $120 سے کم ہوئی ہیں۔ تو ان سب چیزوں کی جو کمی ہوئی ہے اس کو پاس آن ہونا چاہیے مقامی سطح کے اوپر، لیکن دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ جو ہولڈرز ہیں، ذخیرہ اندوز ہیں، وہ پرانی قیمتوں کو ابھی تک استعمال کر کے ناجائز ضرورت سے زیادہ منافع کما رہے ہیں، اور یہ غریب آدمی پس رہا ہے۔ وہ اس طرح نظر آتا ہے کہ افراط زر جو ہے آج 47% SPI اور 37% CPI پہنچ چکی ہے، جو ریکارڈ ہائی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں جب گلوبل پوری دنیا میں کموڈیٹی پرائسز کم ہوئی ہیں، پیٹرولیم مصنوعات کم ہوئی ہیں، حکومت نے بھی مقامی سطح پہ قیمتیں کم کی ہیں، تو سپلائرز کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ بھی اپنی قیمتوں میں کمی لائے تاکہ غریب آدمی کو احساس ہو کہ اس کی جو کمر توڑنے والی مہنگائی تھی اس میں کسی حد تک ریلیف دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ مرزا اختیار بیگ صاحب، آپ نے وقت دیا اور بہت اہم تجزیہ آپ کا اس حوالے سے۔ اور ہم دیکھتے ہیں مقدس یہ بھی کہ اگر مہنگائی ہوتی ہے، کسی چیز کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے، تو لوگ فوراً سے پہلے جو کاروبار کرتے ہیں یا پھر منافع، ناجائز منافع کمانا چاہتے ہیں، تو اگر پیٹرول مہنگا ہو گیا تو قیمتیں ایک دم اوپر چلی جائیں گی، لیکن اگر قیمتیں کم ہو رہی ہیں تو ان کا جو آرگومنٹ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے چونکہ مہنگی خریدی ہیں تو ہم اس کو کم قیمت پر کیسے بیچ سکتے ہیں۔ ناظرین آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں وفاقی وزیر چودھری شافع حسین اور مسلم لیگ کاف کے چیف آرگنائزر چودھری محمد سرور نے جناح ہاؤس کا دورہ کیا اور شرپسندوں کے ہاتھوں قائد اعظم محمد علی جناح کی اس یادگار کو جلائے جانے پر شدید دکھ کا اظہار کیا۔ دورے کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر چودھری شافع حسین نے کہا کہ 9 مئی کے پرتشدد واقعات ملکی سالمیت پر حملہ ہیں جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو شرپسند ایسے ملک دشمن کارروائیوں میں ملوث ہیں ان کو کڑی سے کڑی سزا دی جانی چاہیے۔ چودھری شافع حسین نے کہا کہ چودھری پرویز الہی اگر واپس آنا چاہتے ہیں تو انہیں خوش آمدید کہیں گے، لیکن ان کے لیے بہتر ہے کہ وہ اپنی الگ سیاسی جماعت بنائیں۔ پاکستان مسلم لیگ کاف کے چیف آرگنائزر چودھری محمد سرور نے کہا ہے کہ پاک فوج نے وطن عزیز کے تحفظ کے لیے بے شمار قربانیاں دیں، شہداء کے کردار کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ پاک فوج پوری قوم کی ریڈ لائن ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر جاوید لطیف نے کہا کہ ادارے آئین و قانون کے مطابق چلے تو کسی سے کوئی لڑائی نہیں ہے۔ راولاکوٹ میں میڈیا سے گفتگو کے دوران وفاقی وزیر نے کہا کہ ہم سیاسی جدوجہد پر یقین رکھتے ہیں، دفاعی تنصیبات پر حملہ کرنے والوں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے۔ آ کر اگر انہی تنصیبات پر کوئی حملہ کرتا ہے تو کیا ہم ان کو دہشت گرد کہتے ہیں یا ان کو کہتے ہیں یہ سیاسی ورکر ہیں؟ اور اگر پاکستان کے اندر سے وہی رول وہی فعل کوئی ادا کرے گا تو آپ ان کو سیاسی ورکر کہو گے یا دہشت گرد کہو گے، اور اگر آپ اس فعل کو کرنے والے کو دہشت گرد ہی کہیں گے تو پھر اسی طرح ٹریٹ کیا جائے گا جو پاکستان کی سرحدوں سے باہر سے آ کر کوئی وہ فعل کرتا ہے اس سے کیا جاتا ہے، پاکستان کے اندر سے وہ فیل کرے گا تو اس کے ساتھ بھی وہی سلوک ہونا چاہیے۔ پاکستان مضبوط ہوگا تو آزاد کشمیر مضبوط ہوگا اور ہم کشمیر کا مقدمہ بہتر طور پر لڑ سکیں گے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن مقررہ وقت پر ہوں گے، محمد نواز شریف الیکشن سے قبل وطن واپس آئیں گے۔
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के सदर मखदूम अहमद महमूद ने कहा है कि मुल्क में जमहूरियत मजबूत हो रही है। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी मुल्की मफाद में फैसले कर रहे हैं। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि जारहाना और पुरतशद्दुद सियासी पॉलिसियों के बायस सियासी रहनुमा PTI छोड़ रहे हैं और इनमें कई हमसे राबते में हैं। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि इंतखाबात में नून लीग से सीट एडजस्टमेंट की जाएगी और इस सिलसिले में कमेटी तश्कील दी गई है। पीपल्स पार्टी की तरफ से यूसुफ रज़ा गिलानी साहब और मेरा नाम है। नून की तरफ से एक शेख फयाज MNA हैं खानपुर से, वो और राना सनाउल्लाह का नाम है। अभी तक हमारी आपस में मीटिंग हुई नहीं, लेकिन अगर इलेक्शन का ढोल बजा और हम लोग इकट्ठे बैठे तो इसका इम्कान है कि हम सीट टू सीट देख लें और अपनी अपनी पोजीशन को असेस कर लें। हमारी लीडरशिप ने मैच्योरिटी का सबूत दिया। आज जो PTI का वोटर है साउथ पंजाब का, वो माइल हमारी तरफ है। 158 मेंबर्स आपके पीछे बैठे हैं। आप पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का किरदार अदा करें, पंजाब को भी रखें, KP को भी रखें। लेकिन जब आप पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को छोड़कर टेररिज्म की तरफ चले जाते हैं, फतह करना चाहते हैं तमाम फोर्सेस को, पॉलिटिकल फोर्सेस को भी और अपने मुल्क की फोर्सेस को भी, और आप अपनी जमात को सूली पे चढ़ा देते हैं। मखदूम अहमद महमूद ने कहा कि 9 मई को सोची समझी साजिश के तहत मुल्की तनसीबात पर हमला किया गया। 9 मई को GHQ रावलपिंडी पर हमला करने वाले शरपसंदों में से एक और सरगना की शनाख्त हो गई है। मियां आतिफ महमूद कुरैशी PTI रावलपिंडी का नायब सदर और मोहल्ला कुरैशियां सिहाम रावलपिंडी का रिहायशी है। मियां आतिफ महमूद ने GHQ पर हमले में भरपूर हिस्सा लिया, जो कि वीडियो में देखा जा सकता है। शरपसंद सरगना ने मौके पर पेट्रोल बम बनाकर GHQ के मरकजी दरवाजे की तरफ फेंके। रियासत मुखालिफ नारेबाजी और तोड़ फोड़ में भी मरकजी किरदार अदा किया। तहरीक इंसाफ के मेंबरान का पार्टी से दस्तबरदारी का सिलसिला जारी है। डेरा इस्माइल खान से PTI के साबिक MPA एहतशाम जावेद अकबर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से राहें जुदा कर ली। एहतशाम जावेद अकबर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 9 मई के वाक़े पर बहुत अफसोस हुआ है, जितनी मजम्मत की जाए कम है। मुल्क की बका के लिए हमें एक कौम होकर काम करना होगा। पाक फौज और शहादा की कुर्बानियों के बायस आज हमारा मुल्क सलामत है। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल में सियासत के लाहे अमल के बारे मुशावरत के बाद आगाह कर दिया जाएगा। तहरीक इंसाफ डेरा मुराद जमाली के सीनियर नायब सदर मीर शौकत अली बंगलजई ने भी पार्टी छोड़ दी है। इस्तीफा और अलहदगी का ऐलान डेरा मुराद जमाली प्रेस क्लब में किया। PTI के साबिक रहनुमा का कहना था कि जिन्ना हाउस, रेडियो पाकिस्तान पेशावर और दीगर मकामात पर शरपसंदों की कार्रवाइयों का कोई पाकिस्तानी सोच भी नहीं सकता। जिस तरह कौमी तनसीबात और शोहदा की यादगारों को नुकसान पहुंचाया गया, वो काबिल मजम्मत और काबिल अफसोस है। पाक फौज कौम का फख्र है। 22 करोड़ पाकिस्तानी बहादुर अफवाज के शाना बशाना खड़े हैं। तहरीक नौजवान पाकिस्तान बलोचिस्तान के सदर सरदार सहरगुल खिलजी ने भी प्रेस क्लब कोयटा में अफसोसनाक वाक़यात को सोची समझी साजिश करार दिया। तहरीक के नौजवानों ने मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए भरपूर जदोजहद करने के अज़्म का इजहार करते हुए कहा कि 9 मई के वाक़यात के बाद अब लोग समझ चुके हैं कि मुल्क का खैर खा कौन है। तहरीक इंसाफ बलोचिस्तान के रहनुमा एहसानुल्लाह खाकसार ने भी पार्टी छोड़ दी है। कोयटा प्रेस क्लब में अलहदगी का ऐलान करते हुए कहा कि फौजी तनसीबात पर हमले मुल्क पर हमलों के मुतरादिफ हैं। 9-10 मई के वाक़यात काबिल मजम्मत हैं। कौम हमेशा फौजी जवानों के शाना बशाना खड़ी रहेगी। अफसोसनाक वाक़यात पर हमने तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह दिया है। मुख्तलिफ स्कूल्स की तलबा और असातिज़ा ने जिन्ना हाउस लाहौर का दौरा किया। तलबा ने जिन्ना हाउस पर हमले की मजम्मत की और शर्मनाक वाक़े पर गम और गुस्से का इजहार भी किया। आज हम जिन्ना हाउस आए हैं और यहाँ की हालत देख के हमारे दिल कांप रहे हैं, क्योंकि ये हमारे कायद का घर है और जिन्होंने हमें ये मुल्क बना के दिया, उनकी चीज़ों को इस तरह ख़राब करना ये हमें ज़ेब नहीं देता। और जिन्होंने ये काम किया उनके ख़िलाफ़ सख्त इक़दाम उठाए जाएंगे और इंशाअल्लाह उनको सज़ा ज़रूर मिलेगी। आज हमें मौका मिला है जिन्ना हाउस आने का, तो यहाँ पर ये इस तरह के जला हुआ देखकर और पुरानी तस्वीर को देखकर दिल कांप उठा। वो लोग जिन्होंने इस तरह का हाल किया हमारे जिन्ना हाउस का, उनको उनके ख़िलाफ़ शदीद इक़दाम किए जाएँ और उनको इंशाअल्लाह ज़रूर उनको इस बात की सज़ा मिले। यहाँ पर देखकर बहुत अफसोस हुआ कि बहुत जला हुआ है और उनको जलाने वाले वही लोग हैं
جن کے اگر بچوں سے پوچھ رہے کہ آپ بڑے ہو کر کیا بنو گے تو وہ یہی کہتے ہیں کہ ہم پاک فوج بنیں گے، پاک فوج میں جائیں گے اور اپنے ملک کی حفاظت کریں گے. تو کیا یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو تربیت دے رہے ہیں کہ آپ اپنے ہی ملک کو آ کر جلاؤ؟ دنیا بھر میں اپنی سحر انگیز وادیوں کے باعث شہرت رکھنے والے پاکستان کے شمالی علاقوں میں کچھ مقامات قدرت کی بے مثل خوبصورتی کے ساتھ موسمیاتی تبدیلی کی تباہ کاریوں کی شدت کا منظر پیش کر رہے ہیں. ایسے ہی ایک مقام سے رپورٹ کر رہے ہیں حسن طارق بٹ. جی یہ چترال کا علاقہ ریشون ہے. موسمیاتی تبدیلی کی جو ایک حقیقی منظر کشی وہ اس پوائنٹ کے اوپر ہو رہی ہے. یہ آپ کو میری لیفٹ سائڈ پر نظر آ رہا ہوگا کہ دریا جب سیلاب آیا تو دریا نے اپنا رخ بدلا اور یہ کلٹیویٹڈ لینڈ 400-500 کنال زمین جو ہے وہ دریا برد ہو گئی اور آج اس کا نام و نشان نہیں رہا. اور یہ ایک ٹپیکل جو ہے وہ فلڈ کی لینڈ ایروجن کی ایگزامپل آپ کے سامنے ہے. اور رائٹ سائڈ پر آپ کو پیچھے پہاڑ نظر آ رہا ہوگا جس کے اوپر ایک آبادی ہے اور نیچے پہاڑ آہستہ آہستہ جو ہے وہ دریا کے اندر جو ہے اس کی لینڈ جو ہے وہ ایروڈ ہو رہی ہے اور یہ پہاڑ اور یہ زمین جو ہے وہ آہستہ آہستہ دریا میں شامل ہو رہی ہے. تو یہ جو اوپر آبادی ہے اس کو بھی شدید جو ہے وہ لینڈ سلائڈنگ اور لینڈ ایروجن کے جو خطرات ہیں وہ لاحق ہیں. جو ہمارے ڈیولپڈ کنٹریز ہیں ان کی ترقی کی در حقیقت قیمت یہ ہے جو آج پاکستان ادا کر رہا ہے. تو اس موسمیاتی تبدیلی کو روکنے کے لیے ہمیں سنجیدگی کے ساتھ کوئی لایا عمل تیار کرنا ہوگا. آج اگر ہم لوگوں نے ایکشن نہ لیا تو آنے والے وقتوں میں جو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات کی جو شدت ہے اس میں کئی گنا اضافہ ہو جائے گا اور اس کی جو ڈیوسٹیشن ہے اس علاقے میں وہ کئی گنا بڑھ جائے گی. جی حسن طارق بٹ کی رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی. بھارت سے آپ کو خبر دیں جہاں پر ایک اندھوناک واقعہ پیش آیا ہے. ریاست اڑیسہ میں 3 ریل گاڑیوں کے خوفناک تصادم میں 300 افراد ہلاک جبکہ 900 سے زیادہ زخمی ہو گئے ہیں. انڈین ریلویز کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر امیتابھ شرما نے بتایا کہ وہ 2 مسافر ٹرینیں حادثے کا شکار ہوئی ہیں جبکہ تیسری ٹرین جو مال گاڑی تھی حادثے کے مقام پر کھڑی تھی اس لیے وہ بھی حادثے کی لپیٹ میں آ گئی. انہوں نے کہا کہ پٹری سے اتری ٹرین کے کچھ ٹوٹے ہوئے حصے قریبی ٹریک پر گرے اور مخالف سمت سے آنے والی ایک اور مسافر ٹرین سے ٹکرا گئے. پٹری سے اترنے والی کورومنڈیل ایکسپریس ریاست مغربی بنگال سے جنوبی ریاست تامل ناڈو کے دارالحکومت چنئی جا رہی تھی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ٹرین حادثے میں سینکڑوں جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے. اپنے تعزیتی بیان میں وزیر اعظم نے سوگوار خاندانوں سے دلی تعزیت کا اظہار بھی کیا. انہوں نے المناک حادثے میں زخمی ہونے والوں کی جلد صحت یابی کی دعا بھی کی. چیری شمالی بلوچستان کا ایک ایسا فروٹ جس کا نام سنتے ہی لوگوں کا دل کھانے کو کرتا ہے. جب بات قلاب زیارت مستوں کی چیریز کی ہو تو کیا ہی بات ہے. بلوچستان کے منفرد ذائقے کی چیریز میں کیا خاص بات ہے یہ بتائیں گے کوئٹہ سے وقار احمد. بلوچستان کی فروٹ باسکٹ سے چیریز مارکیٹ تک پہنچ گئیں. کلات، زیارت، مستونگ، دشت اور کوئٹہ کی چیریز منفرد ذائقے کی وجہ سے ملک بھر میں پسند کی جاتی ہیں. شمالی بلوچستان کی آب و ہوا ڈرائی فروٹس کے ساتھ فریش فروٹس کی پیداوار کے لیے بھی بے حد موزوں ہے. پورے پاکستان میں اپنا ایک مقام رکھتا ہے اور لوگ اسے بڑے پیمانے پر پسند کرتے ہیں. کلات ایک سرد علاقہ ہے اسی لیے یہاں پر چیری زیادہ میٹھا اور لذیذ پایا جاتا ہے. فوڈ ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ چیری میں موجود پولیفینول اور پوٹیشیم بلڈ پریشر اور کولیسٹرول کو کنٹرول کرنے میں مددگار ہوتے ہیں. چیری میں پائے جانے والے لیمنین اور ایلجک ایسڈز لیور، جگر، آنتوں اور پھیپھڑوں کے کینسر کے خلاف بھی مدافعت بڑھاتے ہیں. چیری میں موجود میلاٹونن آپ کی سلیپ سائیکل کو بھی بہتر کرتا ہے. چیری جو سب پاکستان میں سب سے زیادہ مشہور ہے اور اس کی آب و ہوا کی وجہ سے بہت ٹیسٹی ہے. چیری کے 14 ورائٹیز ہے. ہم پورے ملک میں چیریز بیچتے ہیں اور باہر سے بھی ہمیں آرڈر آتے ہیں چیریز کے. گزشتہ سالوں میں کم بارش اور کم برف باری سے چیری کی پیداوار بہت کم رہی لیکن رواں سال سردی کا اسپیل طویل ہو جانے اور مئی تک بارش اور ژالہ باری سے نہ صرف خشک سالی کا خاتمہ ہوا بلکہ چیری کی پیداوار بھی بڑھی. وقار احمد، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ. میں اس گراؤنڈ میں 2017 میں بھی آیا تھا اور آپ کے لیے گیس کی منصوبے کا افتتاح کیا. اس پر کام شروع ہوا. کئی 100 کلومیٹر پائپ آیا اور درمیان میں وہی نالائق آ گئے. 2018 میں اس قوم پر مسلط کر دیے گئے وہی نالائق عمران، جس کا کام اس ڈاکٹر کے علاوہ کچھ نہیں ہے. جس کے پاس ایک اندھا شخص جاتا ہے
کہ میرا ایک آنکھ خراب ہے تو اس کو واپس ڈاکٹر کہتا ہے کہ میرے ساتھ تو خراب آنکھ کا علاج نہیں ہے، اگر ٹھیک آنکھ کو خراب کرنا چاہتے تو یہ کر سکتا ہو۔ تو وہی عمران جو آپ کو کچھ دینا تو درکنار، آپ کے وہی منصوبے جو نواز شریف صاحب کی دور میں اور میرے بھائی جمشید خان مومن جس نے جو کام کیا ہے، کوئی یہاں سے وزیر اعظم بن جائے پھر بھی نہیں کر سکے گا۔ اس کی کوشش سے ہوا، آپ کے لیے 2 ارب کی گیس کا منصوبہ لایا، مگر اس نے اس پر اور مزید دینے کی بجائے کام بند کر دیا۔ اور ابھی اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، اس نالائق کے جانے کے بعد اس منصوبوں پر دوبارہ کام کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور جو بھی پائپ بچھا دیا گیا ہے یہ ویسے نمونے کے لیے نہیں، آپ کے گھر میں گیس آئے گا، آپ کے چولہے ہم جلا کے رکھیں گے، اور ساتھ ساتھ جو علاقے رہ گئے میرے بھائیوں کی ڈیمانڈ میں نے سنی، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بھی وہی تکمیل رسائی حاصل کر دیں گے، ان کا ہی دیرینہ مطالبہ بھی پائے تکمیل تک پہنچائیں گے۔ جو درمیان میں دور آیا، انتہائی تاریخ دور پاکستان کی ہسٹری اور تاریخ کا، انتہائی نالائق وزیر اعظم اور انتہائی نالائق پارٹی اس قوم اور پاکستان پر مسلط ہو گئی، اور اس کا کام کیا کہ ہر ایک شعبے کی تباہی، خواہ وہ آپ کی معاشرت ہو، مثال دینا اور قوم کو یاد دلانا چاہتا ہو کہ اس کے پی میں 2014 میں لوگ ڈینگی سے مر رہے تھے، اور وہی وہ ٹولہ ڈی چوک میں اکٹھا ہو کر ڈانس اور ناچ میں مصروف تھے، اور پھر وہی شہباز شریف صاحب سے درخواست کی کہ لوگ مر رہے، اس نے یہاں کے وزیر اعلیٰ وزیر تو فارغ ہی نہیں ہے، اس نے پنجاب سے ٹیمیں بھیج دیے اور اس قوم کے ساتھ کھڑا ہو کر اس مشکل میں ساتھ دیا، تو اس طرح معاشرت تباہ کر دی، اور پھر اس کے بعد معیشت کی تباہی کا کام کیا، وہی لوٹ مار کرپشن کی، وہی معاہدے کیے جس طرح ایک نشے میں بندہ کرتا ہے، اور پاکستان کی معیشت کو کھوکھلا کر کے رکھ دیا۔ تو معاشرت کی تباہی، معیشت کی تباہی، اور پھر وہی پر اس کو صبر نہیں آئی تو پھر اداروں کے تباہی کے پیچھے لگ گیا، افواج پاکستان کے تباہی کے پیچھے لگ گیا، اور اسی طرح شوشے چوڑے اور اس طرح کام شروع کر دیا کہ پاکستان کی افواج بھی کمزور ہو، پاکستان کی دفاع بھی کمزور ہو، اور جلد از جلد جو ہمارے دشمن ہیں وہ یہ حملہ ور ہو جائے کہ پاکستان کی افواج کمزور ہو گئے، اور اس کا اصل چہرہ جو ہم لوگوں کو کہتے تھے کہ سب سے بڑا چور ہے، فارن فنڈنگ کیس کو دیکھو، اس میں اگر اربوں ڈالر وہی بیرونی دنیا سے آئے ہوئے، پاکستان کی دشمنوں سے آئے ہوئے، کس مقصد کے لیے؟ پاکستان کی تباہی کے لیے۔ تو میرے نوجوان بھائی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا، وہ جھوٹے تقریریں کر کے جھوٹے تقریریں سب کو گمراہ رکھا ہوا تھا، مگر اللہ تعالیٰ کو جو منظور ہوتا ہے 9 مئی کو اور 10 مئی کو اس نالائق کا اصل چہرہ پاکستان کے عوام کے سامنے آ گیا کہ جو ہم کہتے تھے سچ کہتے تھے، یہ واقعی پاکستان کا خلاف ہے، اور اس دن کی تلاش میں کہ کب پاکستان ٹوٹے گا۔ اگر عمران رہے تو بہت اچھا، اگر عمران نہ ہو تو پاکستان بھی نہیں رہے، عجیب بندہ ہم نے دیکھ لیا۔ اگر عمران نالائق بیٹا ہو تو خیر ہے، اس کو زبردستی بٹھائے رکھے تو خیر ہے، مگر اگر اس نالائق کو نالائق خود موجود نہ ہو تو پھر اس کی پاکستان کی ضرورت نہیں۔ اور اس نے 9 اور 10 تاریخ کو وہی تاریخ رقم کیا جو کبھی انڈیا اور پاکستان کے دشمنوں نے بھی رقم نہیں کیا تھا، اور اس نے کیا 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 میسج دیا؟ اگر ایک چور کو پکڑا جاتا ہے 60 ارب کی چوری کے کیس میں جو اس پر ثابت ہو، سچے کیس میں
تو اس کا یہ میسج دینا کہ چوری بھی کروں گا کوئی ہاتھ بھی نہ لگائے. تو اگر چور کو پکڑا گیا تو سب کو نیچے میسج مل گیا کہ پاکستان کی بھی ضرورت نہیں. تمام سڑکیں بلاک ہو گئے, تمام زندگی پاکستان میں مفلوج کرا دی, اور ایک ایک جگہ پر ٹول پلازو, ایمبولنسز, ہر ایک چیز سے لے کر ریڈیو پاکستان سے لے کر اسی دن میں تیمرگرہ اور چک درگیا ان فورٹ سے لے کر کور کمانڈر کے گھر تک, لاہور میں جنا ہاؤس تک, اور مختلف پبلک پراپرٹیز پر حملے ہوئے, اور ایک میسج بیرونی دنیا میں دیا کہ پاکستان کی افواج اور ادارے سارے کمزور ہیں. تو اگر اس پر ہاتھ نہیں ڈالا, اس کا وہی خواہش پورا نہیں ہوا کہ اگر کوئی اس طرح کرتا ہے تو خون کی نالیاں بہیں گے, لاشیں گریں گے ہزاروں کی تعداد میں. تو اگر اداروں نے اور پاکستان میں جو لوگ رول کر رہے ہیں انہوں نے یہ مناسب سمجھا کہ یہ ہمارے ہی قوم ہے, ہمارے ہی بچے, ایک گمراہ شخص نے اس کو اس راستے پر ڈالا ہے, اس کی خون نہیں بہانا چاہیے, تو عمران کمزوری نہ سمجھے کہ پاکستان کی افواج کمزور ہے یا پاکستان کی لیڈرشپ کمزور ہے. وہ دشمن کا مقابلہ پہلے بھی کیا ہے اور اب بھی صلاحیت رکھتا ہے, مگر اللہ تعالیٰ کو جو منظور ہوتا ہے. میں نے کہہ دیا, مجھے لوگ کہتے کہ ایک سال میں کیا کیا, میں کہتا ہوں کہ پہلے اس فتنے سے, وہی فتنہ عمران جس کو میں نے کہا کہ آپ کی معاشرت کو بھی تباہ کی, آپ کی معیشت کو بھی تباہ کی, اور ابھی آپ کی اداروں اور سب کے پیچھے تباہی کے لگے ہوا تھا. تو میں کہتا ہوں سب سے بڑا کام اس کا اصلی چہرہ عوام میں سامنے آ کر اس سے پاکستان کی جان چڑھائی. دوبارہ نہ یہ بیٹ آئے گا نہ عمران آئے گا, دفن ہو گیا ہے اس کی وہی چپٹر جھوٹ کی قوم کے سامنے بالکل آیا ہو گئی کہ کون سا شخص ہے اور اس کی کیا ایجنڈا ہے. میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ پاکستان کی ابھی آپ دیکھ رہے بجٹ آ رہا ہے, اور انشاءاللہ تعالی اس مشکل ترین حالات میں کہ جو کچھ عمران نے چھوڑ دیا آپ سب کے سامنے, IMF اور دوسرے اداروں کا جو حال ہے وہ بھی آپ کے سامنے, مگر انشاءاللہ تعالی نواز شریف کی لیڈرشپ اور شہباز شریف کی لیڈرشپ میں اس کی وہی بہترین ٹیم جو اسحاق ڈار اور حسن اقبال اور دیگر پر مشتمل ہے, پاکستان کی تاریخ کا سب سے بہترین بجٹ دے گا انشاءاللہ تعالی. 1100 ارب کا بجٹ دے گا پاکستان کا, تاریخ میں سب سے بڑا بجٹ ہوگا انشاءاللہ تعالی. اور ہماری خواہش ہے, آج آپ دیکھ رہے کہ اگر ڈالر نیچے آ رہا ہے, ہماری خواہش ہے کہ اسی سطح پر آپ دیکھ رہے تھے 2018-17 میں پاکستان کدھر جا رہا تھا, مہنگائی کی شرح کدھر آئی تھی, پاکستان کی معیشت کس سطح پر تھا. ہماری وہی خواہش ہے, اللہ کرے دوبارہ یہ پاکستان کا قوم نواز شریف کو مینڈیٹ دے دے انشاءاللہ تعالی, دوبارہ اسی پر لے کر جائیں گے انشاءاللہ تعالی. اس مہنگائی کا بھی خاتمہ کریں گے اور اس ملک میں ترقی بھی ہوگی انشاءاللہ تعالی ہر جگہ. اور اس ملک کی وزیر اعظم وزیر اعظم وزیر اعظم وزیر اعظم وزیر اعظم قوم کی بیٹی قوم کی آواز, قوم کی بیٹی قوم کی آواز, قوم کی بیٹی قوم کی آواز. وزیر اعلیٰ وزیر اعلیٰ وزیر اعلیٰ وزیر اعلیٰ. میں آج آپ کو کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ شہباز شریف جیسا محنتی انسان جو آپ کے حلقے میں بھی آیا ہوا ہے, جمشید خان مومن سے پیار بھی کرتا ہے اور اس کے حلقے کے عوام سے بھی پیار کرتا ہے, وہ حلقے میں آیا اس کو آپ کے مسائل اور سب کا
पता भी है अल्लाह ताला ने, वही अगर वो नालायक 1 साल मजीद रहता तो इस मुल्क का क्या हशर होना था, वही ख्वाहिश पूरा होना था जो डॉलर इमरान के अकाउंट में आए थे, उसका वही काम कि पाकिस्तान का नाम और निशान न रहे। वो पाकिस्तान की डिफ़ॉल्ट जिसके लिए वो बहुत मुंतज़र अल्लाह ताला का एहसान है, नहीं होने देंगे और इंशाअल्लाह ताला नहीं होने देंगे इंशाअल्लाह ताला। तो मैं आपसे आज इंशाअल्लाह ताला आपसे जो वादे किए आपने देख लिया, हम सिर्फ वादों तक नहीं है, पहले अगर यहाँ जलसा किया, ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी की तो अमली काम किया और इंशाअल्लाह ताला ये मजीद काम जारी रहेगा। मैंने फील किया कि एक कानून है पूरे पाकिस्तान में कि एक ज़िले में एक पासपोर्ट का दफ्तर बन सकता है, दूसरा नहीं बन सकता, मगर मैंने आपकी उन मुश्किलात को देखकर कि तखबाई बड़ा तहसील है और मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान और इंटीरियर मिनिस्टर राना सनाउल्लाह साहब का भी मशकूर हो कि उसने आपकी तहसील के लिए एक खसूसी पासपोर्ट का दफ्तर भी दे दिया। अभी आप मर्दान की बजाय शेरगढ़ में जाकर आपके पासपोर्ट बनेंगे। मैंने आपके काम गिनवाने की जरूरत नहीं, मगर मैंने आपके रोड का आज देख लिया। मैं आपके इस रोड की बाकायदा इंटरनेशनल लेवल की तामीर का भी ऐलान करता हूँ। इंशाअल्लाह ताला ये बन कर रहेगा, जब हम दोबारा आते हैं इस पर काम भी होगा। मैं बकाया यहाँ काम का ऐलान किया नहीं, हम जो नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ के शागिर्द है, हमारा एजेंडा और काम अपने कायद नवाज शरीफ की तरह काम कराना है। अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा कर दे कि इस मोटरवे पर आते और वही जो जीटी रोड से हम कई घंटे लगा कर जाया करते थे पिंडी इस्लामाबाद, अल्लाह का एहसान है अभी आपके घर में यहाँ आप आते। और एक ये भी नवाज शरीफ का तोहफा है। लोग कहते केपीके में नवाज शरीफ ने क्या काम किया, मैं उन लोगों को कहता हूँ वही नवाज शरीफ अगर पेशावर तक मोटरवे देके नवाज शरीफ ने दिया, पी मिलन ने दिया। अगर आप हजारा मोटरवे देखते, मैं कल हजारा गया, वही तोहफा नवाज शरीफ का है। उसी दिन डीए खान गया, वही रास्ता जो हम 10 घंटे 8 घंटे लगाते थे, इस्लामाबाद में 2-2.5 घंटे में डीए खान पहुंच गया। नवाज शरीफ को दुआ करे, नवाज शरीफ के अलावा किस लीडर ने इस सूबे को क्या दिया है। वाहिद लीडर जब आ गया तो इस सूबे की महरूमियों को सामने रखकर उसका अजाला कर दिया और इन अवाम के साथ खड़ा हो गया। मैं इस सूबे के अवाम से भी तवक्को रखता हूँ और आज आपकी जज्बे को देखकर मैं कह भी सकता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला अगर इस छोटे से इलाके में आप इतने हजारों की तादाद में नवाज शरीफ जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं तो इस मुल्क का दूसरा हल है ही नहीं बगैर नवाज शरीफ की लीडरशिप और मुस्लिम लीग नून के आने का। इंशाअल्लाह ताला आइंदा इलेक्शन में आपसे तवक्को रखता हूँ। د ټولو مطالبه ده چې خبرې په پښتو کې وکړو، نو زه په پښتو کې تاسو ته ستاسو ټولو شکریا ادا کوم، تاسو ته شاباش درکوم، ستاسو نن د دې عظیم الشان ورکر کنونشن چې د دې نه ډېر غټ جلسه عام جوړ شو۔ वज़ीर आज़म के मुशीर इंजीनियर अमीर मकाम वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता हुकूमत ने मंसूबों को रोका था और इस नालायक के जाने के बाद इन मंसूबों पर काम हो रहा है। मोहम्मद नवाज शरीफ ने मुल्क को तरक्याती मंसूबे दिए हैं। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर की वादी जहलम के हवाले से आपको आगाह करते चलें कि इस आज़ाद कश्मीर की वादी जहलम अपनी मिसाल आप है। यहाँ पर न सिर्फ कुदरत के हसीन नज़ारे मौजूद हैं बल्कि पाकिस्तान के बहुत सारे सयाह हैं जो कि सयाहत की गर्ज से इस वादी का रुख करते हैं। अदील अहमद खान ने एक रिपोर्ट तैयार की है, वो आपके साथ शेयर करते हैं।
آزاد کشمیر کے ضلع جہلم ویلی میں لائن آف کنٹرول کے قریب پانڈو سیکٹر کے دامن میں واقع گاؤں سرائی میں متحدہ عرب امارات کے رفاعی ادارے محمد بن راشد المکتوم فاؤنڈیشن کے تعاون سے 20 کروڑ کی لاگت سے تعمیر کیے گئے اسکول کا افتتاح رفاعی ادارے کے ڈائریکٹر صالح محمد المزروئی نے کیا۔ سرائی مڈل اسکول کی مارکت الارا عمارت میں جدید کمپیوٹر لیب اور فرنیچر سمیت دیگر سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے راشد المکتوم فاؤنڈیشن کے ترجمان سہیل شیخ نے کہا کہ یہ اسکول متحدہ عرب امارات کی طرف سے یہاں کے لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہے۔ ہماری خواہش ہے کہ بچے یہاں سے تعلیم حاصل کر کے اپنے ملک کی ترقی کے لیے کام کریں۔ تقریب سے خطاب کے دوران سیاسی و سماجی شخصیات سمیت دیگر مقررین نے متحدہ عرب امارات کی حکومت اور رفاعی ادارے کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کے دوران رفاعی ادارے کے ڈائریکٹر صالح محمد المزروئی نے کہا کہ لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹ دیکھ کر بہت اچھا لگ رہا ہے۔ To the population here in this place, we think that it will be help the student to get their education, and we are very grateful to be here. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمارے بچے دھوپ گرمی سے بچ کر کلاسوں میں اچھی جگہ بیٹھ کے تعلیم حاصل کریں گے۔ متحدہ عرب امارات کے تعاون سے تعمیر کردہ اس اسکول میں نہ صرف طلبہ محفوظ ماحول میں تعلیمی سفر جاری رکھ سکیں گے بلکہ یہ اسکول پاکستان اور متحدہ عرب امارات کی دوستی کی علامت کے طور پر بھی یاد رکھا جائے گا۔ عادل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، سرائی، ضلع جہلم ویلی، آزاد کشمیر۔ نیوز ایک شو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔